وہ صرف ایک مسلک ہے اور وہ تمہارا مسلک اہل حدیث ہے. شیخ کیا گردن کا مسا کرنا جائز ہے؟ نہیں بالکل نہیں, گردن کا مسا یہ بدعت ہے. آپ کا رسول کی سنت مبارکہ ہوتی تھی, آپ اس طرح ہاتھ سے نیچے قفا تک لے جاتے تھے گدی تک, پھر اس کے بعد واپس لاتے تھے, گردن کے مسئلے کا کوئی ذکر نہیں, ایک بدعت ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.